دیتا جو شریعہ کے چند سار سمات کرے تزمین کے ساتھ ایک بار مسکرا کر بول دے سبحان اللہ اور توڑ کے بول دے سبحان اللہ جو لوگ بھائی پیچھے بیٹھے ہیں اگر وہ آگے آ جائیں تو اور اچھا لگے گا تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیے جی جگہ خالی ہے میں شیر حاضر کرتا ہوں سماعت کریں کہ یہ دنیا ہدیہ باوتی کے لیے یہ دنیا ہدیہ باوتی کے لیے یہ دنیا ہدیہ باوتی کے لیے یہ دنیا ہدیہ آپ کی دعائیں لے کر یہ بھی شعر حاضر کرتا ہوں سماعت کریں کہ دو قدم ہم چلے گے ناتا قبر تم ہی گمراہ ہوئے میرے روتے میں تم ہی گمراہ ہوئے میرے روتے میں Shergar, naat, chahie.